نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وغلاءنا وأشرفنا ونور عيننا ومختارنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. صدق الله مولانا العلم الذي بلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله. يا رسول الله، يا علي، زنده باد، زنده باد، الله أكبر. يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. آپ کے لیے بتا ہوں، اور اگر مجھے ذرا بھی سمسیا ہوئی تو آپ میرے لیے بیٹھنے کی اجازت دے دیں گے. بات ہوتی رہے، رات ڈھلتی رہے. جو اس گاؤں نے شمع جلائی ہے وہ جلتی رہے. یہ مانو جات کی وشیشتا ہے، سوبھاو نیچر ہے. پریچے کرانا، اکثر لوگ مجھ سے ملتے ہیں، حضور آپ نے میرے کو پہچانا؟ میں بولا تیرے کو پہچاننے سے فائدہ؟ اللہ کو پہچانا نہیں، نبی کو پہچانا نہیں، اور حد تو یہ کہ سوئن کو نہیں پہچانا، خود کو نہیں پہچانا، میں تیرے کو کیسے پہچانوں؟ پر یہ ایک شوق ہے. ایوری بڈی انٹرسٹڈ فار انٹروڈکشن. یہ نیچر ہے، اور بری بات نہیں ہے. پہچانو گے نہیں تو سمان کیسے کرو گے؟ جنہوں نے نہیں پہچانا وہی اپمان کرتے ہیں، جس نے مدینے والے کو پہچانا سمان کرتے ہیں. اور نہ پہچاننا یہ اس کی اپنی قسمت ہے. کوئی کیمرہ والا نہیں ہو، نبی کا بیٹا ہے،
نہیں پہچانا. نبی کا بیٹا ہے اور نبی کو نہیں پہچانا. نوح علیہ السلام کا بیٹا اور صحابی کا بیٹا ہے حسین کو نہیں پہچانا. یزید ایسے تب بھی تھے اب بھی ہیں. پہلے کے لوگوں کو یزید کہتے تھے, آج کے لوگوں کو پلید کہتے ہیں. بار بار پہچاننا ضروری. تو ہم کیا کرتے ہیں اپنے کو پہچانوانے کے لیے؟ ہم پوسٹ گریجویٹ صاحب ہم نے 5 years انجینئرنگ کورس کیا, 5 years میڈیکل کورس کیا, ایم ڈی بی ایس ہوں. کوئی بولا میں ایم ڈی ہوں, کوئی بولا میں نیتا ہوں.